बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी ज़हनी सुकून और ज़हनी आसूदगी, इत्मीनान, ये हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सरमाया है। डिप्रेशन ये हमारा सबसे बड़ा खसारा है। ज़िंदगी में सब कुछ होते हुए अगर हम डिप्रेशन की तरफ जाते हैं तो हमारा सब कुछ नुकसान में चला जाता है। इंसान की ज़िंदगी, उसकी फ़िक्र, उसके सोच, उसके तसव्वुर और जो कुछ वो फैसले लेता है, इसकी बुनियाद पर बेहतर होता है। डिप्रेशन इंसान को फैसला लेने से दूर कर देता है। फैसले की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, उसका सुकून गारत हो जाता है। इसलिए हम इंसानों के लिए सबसे बड़ा और सबसे अहम इशू ये है कि हम डिप्रेशन से बाहर रहें, उसके शिकार ना हो। आज के माहौल में डिप्रेशन बहुत आम सी चीज़ है। ज़हनी दबाव, दिमागी थकन, अपने आप को बोझल महसूस करना, ये बड़ा ही एक उमूमी माहौल है। और ऐसा इसलिए है कि हम और आप अपनी ज़िंदगी की दौड़ भाग में इस बात से गाफिल हैं कि हमारा ज़हन व दिमाग वो भी मुसलसल एक्टिव रहता है, अमल करता रहता है, वो भी मशगूल रहता है और मुसलसल मशगूलियत उसके लिए थकावट का सबब बनती है। दूसरा, डिप्रेशन की एक बहुत बड़ी वजह होती है हमारा मामलात का दबाव महसूस करना। ऐसे हालात और ऐसे मामलात जिसमें हम किसी फैसला कुन नतीजे पर ना पहुंच पाए या जो हमें अपने कंट्रोल से बाहर लगे, हम उसमें डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और फिर ये धीरे धीरे हमारी बीमारी बन जाती है। डिप्रेशन ये गैर महसूस तरीके पर हमारे अंदर दाखिल होता है। इब्तिदाई मरहले में हम अपनी ताकत से ज़्यादा बोझ ले लेते हैं और अपने ज़हन दिमाग को सुकून न देने की वजह से धीरे धीरे हमें ऐसे थकावट का शिकार होते हैं जिसका नतीजा डिप्रेशन की शक्ल में जाहिर होता है। यह आज की दुनिया, आज के हालात, आज के इंसानों का एक निहायत ही नाजुक और हसास मसला है। इससे निकलने की तदबीर क्या है? सबसे पहली और आसान शक्ल यह है कि हम अपने आप को क़नाअत पसंद बनाएं। हम अपने आप को यह तसव्वुर करें और ये जानें और ये गौर करें कि हमारे पास क्या कुछ है और उस पर अपने आप को मुतमईन करें। अपनी ख्वाहिशात को लगाम दें। ख्वाहिशात ज़हन व दिमाग में आएंगी, आनी चाहिए। सोचेंगे, सोचना चाहिए, लेकिन अपनी वुसाअत और अपनी ताकत, अपनी हैसियत और अपने इम्कानात, उसका जायज़ा लेते हुए अपनी ख्वाहिशात को उस दायरे में रखना, ये हमारी पहली कामयाबी है। दूसरा सबसे बड़ा ज़रिया यह है कि हम और आप जब किसी मामले में नाकाम हो या हमें लगे कि ये मामला हमारे दस्तरस से बाहर है, हमारे काबू में नहीं आ रहा है, कंट्रोल से निकला जा रहा है, तो वहाँ हम अपनी कोशिश करें, रखें
کہ ہو سکتا ہے اس میں میرے لیے خیر ہو. یاد رکھیے ڈپریشن پر کنٹرول اللہ پر یقین کے ذریعے بآسانی کیا جا سکتا ہے. اللہ کی ذات، اس کی طاقت، اس کی حیثیت اور اس کے انعامات اور اس کے اختیار کو سامنے رکھ کر اگر انسان تصور کرے اور سوچے اور اسے اپنے لیے بہتر سمجھنے کی کوشش کرے تو وہ ڈپریشن سے بہت کچھ آزاد ہو جائے گا. لیکن وہ لوگ جو اللہ پر یقین نہیں رکھتے ہیں، وہ لوگ جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے ہیں، ان کے لیے بھی ڈپریشن سے نکلنے کی یہ آسان تدبیر ہے کہ وہ اپنے آپ کو، اپنی طاقت کو ایک محدود دائرے میں سمجھتے ہوئے یہ محسوس کریں اور آئندہ مستقبل کی امید میں وہ یہ فیصلہ لے کہ آج گرچہ ہمارے لیے مشکل ہے لیکن کل ہمارے لیے آسان ہو سکتا ہے. اللہ پر یقین، اللہ کا واضح تصور، اس کائنات کے بنانے والے کے بارے میں مکمل ایمان اور اس کی طاقت اور اس کی قوت اور اس کی نعمتوں کا احساس، یہ اگر کسی انسان کو ہو جائے تو وہ ڈپریشن سے بچ سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود تمام انسان ڈپریشن سے باہر آ سکتے ہیں اگر وہ اپنے آپ کو انسان سمجھنے لگے، اگر اپنے آپ کو وہ یہ سمجھنے لگے کہ ان کے پاس جو کچھ ہے اس کا ایک دائرہ ہے، ان کی تمام قوتوں اور صلاحیتوں کی ایک حد ہے اور اس حد میں رہتے ہوئے وہ خوش رہ سکتے ہیں. تیسرا ڈپریشن سے باہر آنے کا ایک آسان راستہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اپنی موت کو یاد کریں. عمومی طور پر موت کو یاد کرنا اور موت کا تذکرہ کرنا، موت کے بارے میں گفتگو کرنا یہ برا مانا جاتا ہے. حالانکہ موت کو یاد کرنا، موت پر گفتگو کرنا، اپنی موت کے بارے میں، اپنی زندگی کے خاتمے کے بارے میں سوچنا، یہ انسان کے لیے بہت مفید ہے. اس سے انسان کو اپنی ان تمام چیزوں کی قدر و قیمت کا احساس ہوگا جو چیزیں اس کے پاس ہیں. اور جب ہم موت سے غافل ہوتے ہیں، موت کے تذکرے کو برا سمجھتے ہیں، موت پر بات ہی نہیں کرتے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں ہم اچانک پیش آنے والی چیز سے نروس ہو جاتے ہیں. ہمیں ایسا لگتا ہے کہ زندگی میں اب کچھ نہیں بچا، ہمارا سب کچھ چلا گیا. اب اس زندگی کا حاصل کیا ہے؟ اس زندگی کا نتیجہ کچھ نہیں ہے اور اس کا نقصان ڈپریشن کی شکل میں ہوتا ہے. یہ ڈپریشن ہمارے اور آپ کے لیے زہر بن جاتا ہے، بہت نقصان دہ ہوتا ہے. اس لیے موت کو یاد کرنا، موت کا تذکرہ، موت کے بارے میں گفتگو کرنا، اس زندگی کے اینڈ کے بارے میں گفتگو کرنا ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو زندگی کی قیمت کا احساس دلاتی ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے اپنی زندگی میں بے شمار مصائب جھیلے، اپنی زندگی میں بڑی رکاوٹیں دیکھی، لیکن وہ کہتے تھے کہ موت کو یاد کرو، موت کو یاد کرو، کیونکہ موت کو یاد کرنے سے زندگی کی قیمت کا پتہ چلتا ہے اور انسان جب زندگی کی قیمت کو سمجھ لیتا ہے تو وہ ڈپریشن سے نکل آتا ہے، کیونکہ اس کی زندگی اس کے لیے اہم بن جاتی ہے اور ڈپریشن اس کی زندگی کو چونکہ خطرے میں ڈال دیتا ہے تو وہ اپنے ڈپریشن کو اپنی زندگی کے لیے نقصان سمجھ کر اس سے باہر آ جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہی اللہ کی
مالک ہے اس کا نام لیا کرو. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کر دینا, میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا, گھنٹی بجاؤ گی تبھی تو پتہ چلے گا کہ ہم لوگ آئے ہیں. اللہ حافظ.